तेरा फरमाइश हो कोई भी चले चले। मैं मुख्तसर अंदाज में रबी शराहली सदरी वैसर अमरी वहलुगदतम लिसानी कौली इलाही बात के बनी फातिमा बर कौली मा कुनी खातिमा अगर दावत अमरत कुनी वर कबूल मनो दस्त दामान आले रसूल सलाम अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मोहब्बत का अंदाज होते हैं मेरे प्यारे भाई हैं हुजूर के सना का हैं हम एक खानदान की तरह हैं मेरे आका के सना खान सब ने अपनी अपनी फरमाइशें मोहब्बत में कही हैं तो मैं जितना वक्त है उसमें रहते हुए कोशिश करता हूँ कि मेज़बान महफिल की ज़्यादा सुनी जाए और उन्हीं की फरमाइशें पढ़ी जाएँ। तो आए मोहब्बत से दुरूद सलाम का नजराना कोई भाई कोई लब खामोश ना हो पढ़िए। अल्लाहुम्मा सल्ली अला إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد پڑھو درود پڑھو مومنوں کرینے سے पढ़ो दुरूद पढ़ो मोमिनों करीने से हुजूर खुद ही चले आएंगे मदीने से। अल्लाहुम्मा सल्ले अला सैयदिना व मौलाना मुहम्मद अल्लाहुम्मा सल्ले अला सैयदिना व मौलाना सैयदिना अली व सैयदतिना फातिमा व सैयदतिना ज़ैनब व सैयदिना हसन व सैयदिना हुसैन वाला आलिही व सहबिही व बारिक व सल्लम خمسة في بحر الوباء فاطمة خمسة في بحر الوباء فاطمة المصطفى والمرتضى وابناهما والفاطمة يا سيدا جاؤں میں ابھی ہاں جاؤں میں فبھی ہاں یا اشرف النساء یا فاطمہ زہرا یا زہرا یا زہرا یا سیدہ زہرا نبی کے گھر میں امی زہرا حسن حسین کی امی زہرا نور بنت نور زوج نور ام نور سبحان اللہ کہنا آتا ہے تو کہہ دیں جزاک اللہ۔ آج سیدہ کائنات سلام اللہ علیہا مولا کائنات کے نکاح کا دن کائنات کا خوبصورت جوڑا سبحان اللہ یا سیدہ یا زہرا حضرت فرماتے ہیں نور بنت نور زوج نور ام نور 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 اللہ جانے سبحان اللہ کب بولو گے شیر سمجھ آ جائے تب کہہ دینا۔ امام کہتے ہیں نور کی بیٹی نور کی زوجہ اور نوروں کی ماں نور کی بیٹی نور کی زوجہ دو نوروں کی ماں حضور کی بیٹی مولا علی کی زوجہ
اور حسنین کریمین کی امی جان، بولیے سبحان اللہ. نور بنت نور زوج نور ام نور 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 مطلق کی کنیز اللہ رکھنا نور کا خم ستم بے ہر البا آتما المصطفى والمرتضى حسن نبی فاطمہ زہرا سے بھیجتے جو درود و سلام ہے زہرا پہ بھیجتے جو درود و سلام وہ سچے غلام مصطفیٰ ہے نیک نام ہے سیدنا مولانا محمد اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد شاہ مردان شیر یزدان قوت پروردگار شاہ مردان بحر تسلیم علی میدان میں سر جھکے رہتے ہیں تلواروں کے شاہ مردان شیر یزدان قوت پروردگار شاہ مردان شیر یزدان قوت پروردگار لا فتح الا علی لا سیف الا ذوالفقار اللہ کے شیر حیدر کلار پر درود اللہ کے شیر حیدر حضرت حسن حسین کے کردار پر درود اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد میں خطا بار بار کرتا ہوں میں خطا بار بار کرتا ہوں وہ کرم بار بار کرتے ہیں اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد حسنین کی امی جان حسنین کریمین کی امی جان کے تصدق سے آئے دعا کرتے ہیں اپنی امی کے لیے جنت میں فاطمہ کی کنیز جگہ رکھے جنت میں فاطمہ کی کنیز جگہ رکھے میری یہی دعا ہے یا رب میری دعا ہے میری ماں وہاں رہے یا رب میری دعا ہے میری ماں وہاں رہے جنت میں مصطفیٰ کے صحابہ جہاں رہے یا رب میری دعا ہے میرے بابا وہاں رہے یا رب میری دعا ہے میرے بابا اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد کہہ دیجئے سبحان اللہ اس کا والیم تھوڑا سا بڑھ سکتے بڑھا دیجئے جزاک اللہ رنگ ریزا رنگ ریزا رنگ ریزا رنگ ریزا رنگ ریزا
رنگ ریزا رنگ ریزا لیلا ہو اللہ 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 ہو فیا کون جب کہیں پہ کچھ نہیں بھی نہیں تھا وہی تھا وہی تھا وہی تھا وہی تھا جب کہیں پہ کچھ نہیں بھی نہیں تھا وہی تھا وہی تھا بنایا مولا وہی وہ خدا یا اللہ ہو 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 کن فیا کون صلی علی کا شور اٹھا پھر ذرا ذرا کہنے لگا لا الہ الا اللہ ذرا ذرا کہنے لگا لا الہ الا اللہ میرے مولا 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 اللہ ہو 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 اللہ جل جلالہ عم نوالہ پھر کہہ دیجئے سبحان اللہ کوئی دنیا عطا میں نہیں ہم تا تیرا ہو جو حاتم کو میسر یہ نظارہ تیرا کیا اٹھے دیکھ کے بخشش میں یہ رتبہ تیرا واہ کیا جو تو کرم ہے شہ بتہا نہیں سن سا ہی نہیں مانگنے والا تیرا نہیں سنتا ہی نہیں مانگنے والا تیرا کچھ بشر ہونے کے ناطے تجھے خود سا جانے اور کچھ محض پیامی
ہی خدا کا جانے ارد کی اوکھا نہیں کیا ہے یہ اتنا جانے فرش والے میری شوکت کا لو کیا پہلے آتے بچے ہیں ان کو بعد میں پیچھے کر دیتے ہیں، یہ بری بات، میں بیٹھا ہوں بھی پریشان نہیں ہونا، بولیے سبحان اللہ، ہاں جی یہیں بیٹھیں گے، ٹھیک ہے، بولیے سبحان اللہ، کوئی بڑا بزرگ آ جائے تو تھوڑی سی جگہ بنا لیجیے گا، تھوڑا سا آگے پیچھے ہو کے، ٹھیک ہے، بزرگوں کو جگہ دینا، سمجھ گئے، بولو سبحان اللہ، اب بولو واہ کیا جو دو کرم ہے شاہ بتہا تیرا نہیں سنتا ہی نہیں ماننے والا تیرا نہیں سنتا نہیں سنتا ہی نہیں مانگنے والا تیرا نہیں سنتا ماشاء اللہ نعت اکیڈمی لگ گئی ہے آپ نہیں سنتا ہی نہیں مانگنے والا تیرا کئی پشتوں سے غلامی کا یہ رشتہ ہے بحال یہیں طفلی و جوانی کے بتائے مہو سال اب بڑھاپے میں خدا را نہیں سنتا ہی نہیں مانگنے والا تیرا تو شاہ خوباں تو جانے جانا تو شاہ خوبا تو جانے جانا تو شاہ خوبا تو جانے جانا ہے چہرہ ملک داب تیرا تو شاہ خوبا تو جانے جانا تو شاہ خوبا تو جان جانا ہے چہرہ ملک داب تیرا تو شاہ
خوبا تو جان جانا ہے چہرہ امی تاب تیرا نہ بن سکی ہے نہ بن سکے گا نہ بن سکی ہے نہ بن سکے گا مثال تیری جواب تیرا نہ بن سکی ہے نہ بن سکے گا مثال تیری جواب تیرا نہ بن سکی ہے نہ بن سکے گا مثال تیری جواب تیرا دلدار بڑے آئے محبوب بڑے دیکھے دلدار بڑے آئے محبوب بڑے دیکھے سب دیکھے مگر تیرے قدموں میں پڑے دیکھے میں نہ بن سکی ہے نہ بن سکے گا مثال تیری مل لیں دن یوسف نو مل لیندن یوسف نو خود آپ ہی بک جاندی مل لیندن یوسف نو خود آپ ہی بک جاندی تک لیند زلیخا جے تصویر محمد دیوں کے دینا بن سکی ہے بن سکے گا نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ تکبیر نعرہ رسالت تاجدار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد تاجدار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد لبیک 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 یا رسول اللہ لبیک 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 یا رسول اللہ الحمدللہ خطیب السنت سرمائے السنت پاسبان مسلک اعلی حضرت حضرت علامہ مولانا ڈاکٹر کوکب نورانی اوکاڑوی دارم قادم عالیہ جلوگر ہو چکے ہیں میں اپنی جانب سے بالخصوص انجمن اوکاڑوی کی جانب سے آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں تمام حضرات تشریف فرما ہو محترم جناب زبیب اشرفی صاحب انشاءاللہ اپنی عقیدت محبت پیش کریں نہ بن سکی ہے نہ بن سکے گا مثال تیری جواب تیرا تو شاہ خوبا تو جان جانا چہرہ ام الکتاب تیرا میں تیرے حسن و بیان کے صدقے میں تیری میٹھی زبان کے صدقے جو نور بن کر دلوں میں اترا جو نور بن کر دلوں میں اترا ہے کتنا دلکش خطاب تیرا تو شاہ خوبا تو جان جانا واللہ تو شاہ خوبا تو جان جانا ہے چہرہ ام الکتاب تیرا دلدار بڑے آئے محبوب بڑے دیکھے دلدار بڑے آئے محبوب بڑے دیکھے سب دیکھے مگر تیرے قدموں میں پڑے دیکھے میں نہ بن سکی ہے نہ بن سکے گا مثال تیری جواب خدا کی غیرت نے ڈال رکھے ہاں تجھ میں ستر ہزار پردے جہاں میں لاکھوں ہی تور بنتے جہاں میں لاکھوں ہی تور بنتے جو ایک بھی اٹھتا حجاب تیرا جہاں میں
جب تیرا تو شاہ ہو با تو جان جانا تو شاہ ہو با تو جان جانا ہے چہرہ مل کتاب تیرا خدا کی غیرت نہ ڈال رکھے ہزار پردے جہاں ملا ہی تور بنتے جہاں ملا ہی تور بنتے جو ایک بھی اٹھتا ہے جاب تیرا تو شاہ ہو با تو جان جانا تو شاہ ہے ہو با تو جان جانا ہے چہرہ مل کتاب تیرا ہے چہرہ مل کتاب تیرا اپنی رحمت سمندر میں اتر جانے دے اپنی رحمت کے سمندر میں اتر جانے دے بے ٹھکانا ہوں ازل سے بے ٹھکانا ہوں ازل سے مجھے گھر جانے دے اپنی رحمت کے سمندر اتر جانے دے سوئے بتہا لیے جاتی ہے ہوائے سوئے بتخا سوئے بتخا لیے جاتی ہے ہوائے بتخا بوئے دنیا مجھے گمراہ نہ کر جانے دے بہت ساتھ دیا ہے تیرا خواہش ساتھ بہت ساتھ دیا ہے تیرا اب جدھر میرے اب جدھر میرے محمد ہے ادھر جانے دے اب جدھر میرے محمد ہے ادھر جانے دے موت پر میری شہیدوں کو بھی رشکا پیارے قدموں سے لپٹ کر مجھے مر جانے دے اپنے قدموں سے لپٹ کر مجھے مر جانے دے بیٹھکانا ہوں ازل سے
جانے دے اپنی رحمت کے سمندر میں اتر جانے دے. روک رضوان نہ مظفر کو درے جنت پر, روک رضوان مظفر کو درے جنت پر. یہ محمد کا ہے منظور نظر جانے دے. یہ محمد کا ہے منظور نظر جانے دے. بے ٹھکانہ ہوں ازل سے, مجھے گھر جانے دے اپنی رحمت کے سمندر میں اتر جانے دے. کہہ دیجیے سبحان اللہ. محترم صدا خان محمد زہیب شرفی صاحب بہت ہی خوش انداز میں اپنی عقیدت محبت پیش کر رہے تھے. میں بیان سے قبل انجمن اکاڑوی کے محترم ترینہ ساتھی جناب سید اسامہ قادری صاحب اور حسام مصطفیٰ سے درخواست گزار ہوں کہ وہ تشریف لے کر آئے اور نعت رسول مقبول صلی اللہ تعالی وسلم پیش کریں کہ یارب تیرے محبوب کا جلوہ نظر آئے, یارب تیرے محبوب کا جلوہ نظر آئے, اس نور مجسم کا سراپا نظر آئے. اے کاش کبھی ایسا بھی ہو خواب میں میرے, ہوں جس کی غلامی میں وہ آقا نظر آئے. درخواست گزار ہوں جناب سید اسامہ اور حسام مصطفیٰ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. تمام حاضرین محفل کو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آئیے مل کر سرکار کی بے قسم پناہ بارگاہ میں درود پاک پیش کرتے ہیں. پڑھیے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ, وسلم علیک یا حبیب اللہ, صلی اللہ علیک یا رسول اللہ, وسلم علیک یا حبیب اللہ. وہ سوئے لال زار تھے تیرے, وہ سوئے لال زار تھے تیرے, وہ سوئے لال زار تھے تیرے, وہ سوئے تاجدار تھے ہیں,
تے تاجدار پیتے ہیں وہ سوئے لا لزار پیتے گے ہر چراغ مزار پر قدسی ہر چراغ مزار پر قدسی کیسے پرواہ نوار پھرتے ہیں کیسے پرواہ نوار پھرتے ہیں وہ سوئے بات رضا کوئی کیوں پوچھے تیری بات رضا تجھ سے کوتے ہزار پھرتے ہیں تجھ سے کوتے ہزار پھرتے ہیں وہ سویلا لازار پھرتے ہیں تیرے دل اے بہار پھرتے ہیں نعمتیں بانٹتا جسم شان گیا نعمتیں بانٹتا جسم وہ ذیشان گیا صدقہ منشی رحمت کا قلم دان گیا شی رحمت کا قلم دان گیا دل گئے وہ دل جو تیری یاد سے محمود رہا دل گئے وہ دل جو تیری یاد سے محمود جو تیرے قدموں پہ قربان گیا سر وہ سر جو تیرے قدموں پہ قربان گیا آج لے کی بنا کل نمانے کی قیامت میں اگر مان گیا کل نمانے کی قیامت میں اگر مان گیا انہیں جانا رکھا ہے
ریسے کا للہ الحمد میں دنیا سے مسلمان گیا للہ الحمد میں دنیا سے مسلمان گیا سامان گیا جانو دل وہ شوخرد سب تو مدینے پہنچے تم نہیں چلتے رضا سارا تو سامان گیا جس سمس وہ زیشان گیا ماشاءاللہ سید اسامہ قادری حسام مصطفیٰ بہت ہی خوب انداز میں اپنی عقیدت محبت پیش کر رہے تھے. آج ہمارے درمیان محترم جناب اکبر بھائی مرحوم موجود نہیں ہیں, اللہ تعالیٰ ان کے درجات میں بلندی عطا فرمائے. حضرت کے وسیلے سے ڈاکٹر صاحب تشریف لاتے تھے اور آج الحمدللہ 4 سال سے یہ محفل سج رہی ہے, تو وہی نقابت کر کے حضرت کو دعوت خطاب دیتے تھے. اللہ تعالیٰ ان کی قبر میں کروڑ کروڑ رحمت نازل فرمائے. اس خیال کے ساتھ میں مدعو کر رہا ہوں اعلیٰ حضرت امام شاہ احمد رضا خان محدث بریلی علیہ رحمت الرحمن. فرماتے ہیں, سرور کہوں کہ مالکو مولا کہوں تجھے, باغ خلیل کا گلے زیبا کہوں تجھے, کہ تیرے تو بس عیب تناہی سے ہیں بری, حیران ہوں میرے شاہ میں کیا کیا کہوں تجھے, لیکن رضا نے ختم سخن اس پہ کر دیا کہ خالق کا بندہ خلق کا آقا کہوں تجھے. اور عقیدے کی بات کرتا چلوں, میرے امام نے کہا کہ اہل سنت کا ہے بیڑا پار اصحاب حضور, اہل سنت کا ہے بیڑا پار اصحاب حضور, نجم ہیں اور ناؤ ہیں. عطرت رسول اللہ کی ایک جگہ فرماتے ہیں کہ ذرے جھڑ کر تری پیزاروں کے, تاجے سر بنتے ہیں سیاروں کے, اور مجرموں چشمے تبسم رکھو پھول بن جاتے ہیں انگاروں کے, اور جانو دل تیرے قدم پر وارے, جانو دل تیرے قدم پر وارے, کیا نصیب ہیں تیرے یاروں کے, کہ صدق و عدل و کرم و ہمت میں 400 شوہرے ہیں ان چاروں کے. اور آخر میں امام فرماتے ہیں کہ کیسے آقاؤں کا بندہ ہوں رضا, کیسے آقاؤں کا بندہ ہوں رضا, بول والے میری سرکاروں کے, بول والے میری سرکاروں کے. اسی خیال کے ساتھ درخواست گزار ہوں.